آج ہم آپ کو لیے چلتے ہیں کلر کہار، جو اپنی علاقائی خوبصورتی، تاریخی مقامات اور اولیاء اکرام کے مزارات کی وجہ سے بہت مشہور ہے. ہم آج آپ کو کلر کہار لیک، تخت بابری، باغ صفا اور مورو والی سرکار کا وزٹ کرائیں گے، اور امید ہے کہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ لوگ بھی کلر کار کا وزٹ ضرور کریں گے. تو چلے چلتے ہیں اپنے سفر پر. Thank you.
ਸਮਝ ਵਿੱਚ ਆਈ ਕੁੱਲਾ ਕੋਲ ਹਲਫ ਦੇ ਪੂਰੇ ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੀ ਕਰ ਸਫਾਈ ਮੈਂ
کرنا.